بسم الله الرحمن الرحيم. اے میرے معبود، آج کے دن مجھے ہوش اور آگاہی عطا فرما، اور ہر طرح کی ناسمجھی اور بے راہ روی سے بچا کے رکھ، اور مجھ کو ہر اس بھلائی میں سے حصہ دے جو آج تیری عطاؤں سے نازل ہو. اے سب سے زیادہ عطا کرنے